प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन, को चेयरमैन टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 41 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेम्पल ऑफ गॉड लाहौर पाकिस्तान कलीसिया की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और उनके साथ सेलिड्रिस की एक बहुत बड़ी टीम खुदा की खिदमत में मसरूफ है। इसके अलावा आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब पर जाकर टेम्पल ऑफ गॉड टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए आप टीचिंग्स, सरमन्स और प्रस्तिश को एंजॉय कर उससे बरकत हासिल कर सकते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि निम्टोलॉजी के हवाला से हमारे प्रोग्राम्स जारी और सारी हैं और आज इस हवाले से पार्ट 18 है जिसके बारे में आज हम टीचिंग हासिल करेंगे। और आज जो टॉपिक होगा जिसकी टीचिंग हम रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे, चर्च इन तायतीरा एंड आयरन सेप्टर, तवातीरा की कलीसिया और लोहे का असा। नाज़रीन, आज की टीचिंग के हवाला से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन, तवातीरा की कलीसिया के कामों की तारीफ के बारे बताएं और ये बताएं कि कलीसिया 7 रूहों के कितने ताबिया थी और झूठी नबिया एजबल के हवाले से खुदावन ने जो शिकायत की है उसके बारे में तालीम दें। दूसरा क्वेश्चन, खुदा के बेटे के बारे और आंखें और आग के शोला और पांव पीतल के मानित, इसका क्या मतलब है, और रुल कुदस, गालिबाने और अजर के बारे में भी बताएं जिसमें लोहे का असा और कौमों पर हुकूमत और सुबह का सितारा है। इसके अलावा आज की कलीसियों और खादमों के लिए इसमें क्या सबक है। अब हम रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप की तरफ बढ़ेंगे और उसके बाद हम सवालात के जवाबात लेंगे। नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट का क्लिप अभी देखा। अब हम पहले सवाल का जवाब लेंगे। जी पास्टर साहब। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स और पास्टर साइमन, सबसे पहले मैं 2 रेफरेंसेस पढ़ना चाहूँगा किताब मुक़द्दस में से, फिर इसकी डिटेल जो है वो शुरू करूँगा और साथ ही आपको बहुत बहुत मुबारक हो आपके सॉन्ग के लिए, मेरी पनाह। थैंक यू। और कलीसिया ने, बिलीवर्स ने बहुत इसको पसंद किया है। खुदावंद आपको कसरत से बरकत दे। इसी तरह अपने जलाल के लिए गीतों के जरिए से और कलाम के जरिए से इस्तेमाल करता रहे। थैंक यू। आमीन। मुकाशफा 2 बाब और उसकी 18वीं आयत से 29वीं आयत तक। और तवातीरा की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि खुदा का बेटा जिसकी आंखें आग के शोला की मानिद और पाँव खालिस पीतल की मानिद हैं, ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों और मोहब्बत और ईमान और खिदमत और सब्र को तो जानता हूँ, और ये भी कि तेरे पिछले काम पहले कामों से ज़्यादा है। पर मुझे तुझसे ये शिकायत है कि तूने उस औरत एजबल को रहने दिया है जो अपने आप को नबिया कहती है और मेरे बंदों को हराम कारी करने और बुतों की कुर्बानियाँ खाने की तालीम देकर गुमराह करती है। मैंने उसको तौबा करने की मोहलत दी मगर वो अपनी हराम कारी से तौबा करना नहीं चाहती। देख, मैं उसको बिस्तर पर डालता हूँ और जो उसके साथ जिना करते हैं अगर उसके से कामों से तौबा ना करें तो उनको बड़ी मुसीबत में फंसाता हूँ और उसके फर्जंदों को जान से मारूंगा और सब कलीसियाओं को मालूम होगा कि गुर्दों और दिलों का जांचने वाला मैं ही हूँ, और मैं तुमसे हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला दूंगा। मगर तुम तवातीरा के बाकी लोगों से जो उस तालीम को नहीं मानते और उन बातों से जिन्हें लोग शैतान की गहरी बातें कहते हैं न वाकिफ हो, ये कहता हूँ कि तुम पर और बोझ ना डालूंगा। अलबत्ता जो तुम्हारे पास है मेरे आने तक उसको थामे रहो। जो गालिब आए और जो मेरे कामों के मुआफिक आखिर तक अमल करे, मैं उसे कौमों पर इख्तियार दूंगा और वो लोहे के असा से उन पर हुकूमत करेगा। जिस तरह के कुम्हार के बर्तन चिकनाचूर हो जाते हैं, चुनाचे मैंने भी ऐसा इख्तियार अपने बाप से पाया है
اور میں اسے صبح کا ستارہ دوں گا، جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ زبور 2 اس کی 8ویں اور 9ویں آیت، مجھ سے مانگ اور میں قوموں کو تیری معراج کے لیے اور زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے تجھے بخشوں گا۔ تو ان کو لوہے کے عصا سے توڑے گا، کمہار کے برتن کی طرح تو ان کو چکنا چور کر ڈالے گا۔ آمین۔ بلیورز، یہ 2 حوالہ جات میں نے پڑھے ہیں، اور آج جو ہماری ٹرانسمیشن نیمٹولوجی کے حوالہ سے علم الروح القدس کہ یہ 18واں ایپیسوڈ ہے، اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں کہ 7 اسپرٹس کے حوالہ سے، یعنی ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے یہ ساری تعلیم جاری ہے، اور ہمارا جو سب ٹاپک ہے 7 اسپرٹ، 7 چرچز اور 7 سٹارز، 7 روحیں، 7 کلیسیائیں اور 7 ستارے، اور کرائسٹ ریزریکٹڈ گلوریفائڈ کرائسٹ کے دائیں ہاتھ میں یہ 7 ستارے اور شمعدان یعنی 7 کلیسیائیں ہیں، اور جو خدا کے تخت کے سامنے 7 چراغ جل رہے ہیں، 7 روحیں، ہولی اسپرٹ۔ تو یہ ساری تعلیم ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے ہے کہ 7 اسپرٹ کس طرح کلیسیاؤں کے اندر ورک کر رہی ہے، کیونکہ اب پاک روح کا آفس ہے، اور خدا کے دائیں ہاتھ میں جو 5 فولڈ منسٹریز، جو 7 ستارے ہیں، وہ کلیسیاؤں کو کس طریقے سے پاک روح کی مدد سے، اس کے زور سے لے کر چل رہے ہیں، اور دنیا بھر کی کلیسیائیں ان کو روح القدس فیڈ کرتا ہے، تعلیم دیتا ہے، سکھاتا ہے، انوائنٹ کرتا ہے۔ اس لیے خادموں کو، کلیسیاؤں کو، مقدسوں کو بھرپور ہولی اسپرٹ کے اوپر، جو ہمارا پیراکلیٹ، ہمارا ہیلپر، مددگار ہے، ہمارا پیراکلیٹوس، ہمارا کونسلر ہے، ہمیں صلاح دیتا ہے، مشورت دیتا ہے، روح حق ہے، سکھاتا ہے، سچائی کی تعلیم دیتا ہے، اور کرائسٹ نے آسمان پر جا کر ہمارے لیے اس کو بھیجا ہے تاکہ ہمارے ساتھ رہے اور ہمارے اندر ہے، اور نازل ہوتا ہے، زور بخشتا ہے۔ اور کتاب مقدس میں اعمال کی کتاب 1 باب 8ویں آیت میں لکھا، جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔ تو یہ 5 بیپٹزم ہے، قوت پانا، یہ زور حاصل کرنا ہے، اور خدا نے اپنے خادموں کو آگ کے شعلے بنایا ہے تاکہ ہم خدا ان کی عظیم خدمت کو سرانجام دیں، اس قوت کے جو ہولی اسپرٹ عطا کرتا ہے۔ اور جو 7 کا عدد میں بتا رہا ہوں کہ ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے بھی، اور یسایہ 11 باب 2 آیت کے اندر یہ 7 اسپرٹس کا جو ذکر ہے، میں بار بار اس کو بتاتا چلا جا رہا ہوں۔ خداوند کا روح، حکمت کا روح، خرد کا روح، معرفت کا روح، مصلحت کا روح، اور قدرت کا روح، اور خداوند کے خوف کا روح۔ تو یہ 7 اسپرٹ کی انوائنٹنگ کلیسیاؤں کے اوپر جب ہے، اور جو 5 فولڈ منسٹر، رسول، نبی، پاسٹر، بائبل ٹیچر، ایوینجلسٹ، تو یہ بھرپور طریقے سے جو کلیسیاؤں کے اندر کام کر رہے ہیں، اور ایک سینئر قیادت کے ساتھ مل کر، جس طرح ہم افسس کی کلیسیا، اور پھر سمرنا کی کلیسیا، پرگمن کی کلیسیا، تواتیرا کی کلیسیا، سردیس، لدوکیا، فیلڈلفیا، یہ ساری جو کلیسیاؤں کے جو فرشتے ہیں، اور گریک ورڈ جو اینجل کے لیے آیا ہے اینگلوس یعنی میسنجر، تو یہ خادم ہیں جو کلیسیاؤں کو لیڈ کرتے ہیں۔ اور یوحنا عارف نے یہ مکاشفہ خداوند سے لیا، اور پھر خط یہ لکھے گئے اور لکھوایا خدا کے بیٹے یسوع نے، ریزریکٹڈ گلوریفائڈ کرائسٹ نے، اور ہولی اسپرٹ پھر جو زور بخشتا ہے، اور پھر وہ یوحنا عارف کے ذریعے سے کلیسیاؤں کو مخاطب ہے، اور روح القدس کی رہنمائی میں بلیورز، یہ خادم خدا کے جو کلیسیاؤں کے فرشتے ہیں، میسنجر ہیں، یہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ خدا کے پاک روح کی ہدایت سے وہ سب باتیں جو ہولی اسپرٹ کرائسٹ سے لیتا ہے، وہ کلیسیاؤں کو آگاہ کرتا ہے۔ اس میں تعریف بھی کرائسٹ کرتا ہے کلیسیاؤں کی، اور جو شکایت ہے اس میں جو ہے دور کرنے کے لیے مشورت بھی دیتا ہے، اور روح القدس مزید ان کو، کلیسیاؤں کو غالبانے اور اجر کے لیے وہ موٹیویشن دیتا ہے۔ تو لہٰذا یہ دنیا بھر کی کلیسیاں، اور اس وقت جو ایشیا کوچک کی 7 کلیسیاں تھیں، ہمیں سبق حاصل کرنے ہیں کہ وہ 7 چرچز کے اندر روشنی کتنی تھی، کتنی کم تھی، اور خدا کا بیٹا جو ہائی پریسٹ کے طور پر شمعدان میں پھرتا ہے، وہ ہر کلیسیا کا جائزہ
लेता है ताकि शमादान रोशन हो और हमारी रोशनी कलीसियाओं की दूसरों तक पहुंचे। और मिसाल की किताब में लिखा है कि सादक का चिराग हमेशा रोशन रहेगा, वो बुझने नहीं पाता। जो रूल कुदस से मामूल कलीसियाएं हैं वो हमेशा जोर के अंदर रहती हैं। और आज जो टीचिंग जिसके ऊपर मैं देने जा रहा हूं, ये थबाथीरा की कलीसिया, चर्च इन थायटीरिया एंड आयरन सेप्टर, थबाथीरा की कलीसिया और लोहे का असा। तो इसके ऊपर मैं डिटेल तालीम दूंगा कि होली स्पिरिट, सेवन स्पिरिट जो है किस तरीके से इस कलीसिया के अंदर वर्क किया, कलीसिया कितना होली स्पिरिट के इन सेवन स्पिरिट के ताबिया। तो जैसा पास्टर साइमन ने बिलीवर्स सवाल 2 रखे हैं उनका मैं डिटेल बयान करूंगा। और आपने चार्ट में भी देखा कि क्राइस्ट के हाथ में जो क्षमादान है और 7 सितारे हैं। और दूसरी तस्वीर के अंदर आपने जो आयरन सेप्टर के हवाला से देखा है, लोहे के असा के हवाला से, इसके ऊपर मैं डिटेल आज तालीम देना चाहूंगा। और ये मुकाशफा बिलीवर्स को, कलीसियाओं को, खादमों को पता होना चाहिए। और आखिरी दौर में से हम गुजर रहे हैं, इसलिए बिलीवर कहीं भी पीछे हटने ना पाए, कहीं कमजोर होने ना पाए, बल्कि जोर पकड़ता चला जाए और रूल कुदस की रहनुमाई में चले। क्योंकि जो होली स्पिरिट की रहनुमाई में चलते हैं, उसकी हदायत से चलते हैं, वही खुदा के बेटे बेटियां हैं। इसलिए रूल कुदस का जब ऑफिस है और रूल कुदस हमें जोर बख्शता है, इसलिए उसके जोर को लेना है, उस तालीम को लेना है और उसको कभी रंजीदा नहीं करना। और इस आग को जो होली स्पिरिट की कभी बुझने नहीं देना अपनी जिंदगियों में, कलीसियाओं के अंदर, ताकि एक लायक तरीके से खिदमत सरंजाम दी जा सके। और जो थबाथीरा की कलीसिया के हवाला से मैंने पूरा पैसेज पढ़ा है, ज़बूर 2 का रेफरेंस भी मैंने पढ़ा है। तो जब थबाथीरा की कलीसिया के हवाला से आज मैं बात करने जा रहा हूं, तो बिलीवर जैसा मैंने लास्ट टाइम परगमन की कलीसिया के हवाला से और डबल एज सोर्ड के हवाला से बताया, आज मैं आयरन सेप्टर के हवाला से, ये एक अहम जो रेवलेशन जो थबाथीरा की कलीसिया के अंदर अजर के हवाला से बताया कि इस पे डिटेल से बताऊंगा। पर ये दूसरे सवाल के जवाब में मैं बयान करूंगा। और यहाँ पर जो क्राइस्ट खुदा का बेटा तारीफ करता है थबाथीरा की कलीसिया की और शिकायत के हवाला से, इन 2 बातों के ऊपर तालीम देने जा रहा हूं। और जैसा कि हम गुज़श्ता एपिसोड में तालीम को बड़े गौर से सुनते चले आ रहे हैं और इस पर अमल कर रहे हैं, इसी तरह आज भी ये आप अपनी जिंदगियों के अंदर एक अहम लेसन को, अहम तालीम को, एजुकेशन को जिंदगी में ले सकेंगे। और थबाथीरा की कलीसिया, ये टर्की का इलाका, ये टर्की के मगरब की तरफ ये कलीसिया उस वक्त थी, यानी थबाथीरा का शहर जो उस दौर के अंदर था, वहां हर शहर के अंदर ही जहां जहां कलीसियाएं थी, बुत परस्ती, हरामकारी और बुरी तालीम पाई जाती थी, वो सारा बेबीलोन का जो कल्ट था वहां पर था। बुतों की कुर्बानियां, और कई शहर तो बहुत रिच थे दौलत के एतबार से, और कई सियासी तौर पर, मगर रोमी कैसर की वहां पर इबादत जो थी वो शहर लोग करते थे, प्रसिद्ध करते थे। उन सख्त दौर के अंदर कलीसियाएं थी। और थबाथीरा की कलीसिया ने इतने दुख तो नहीं उठाए, मगर ये दुख जहां हर शहर के अंदर मिलते रहे, तो यहां भी वो दुख उठा रही थी। और जब क्राइस्ट तारीफ करता है तो उसमें 4 बातों के हवाले से बयान किया गया है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं, यानी तेरी मोहब्बत और तेरा ईमान, तेरी खिदमत और तेरा सब्र। तो सब्र तो तभी आता है अगर जो दुखों के अंदर खिदमत सर अंजाम दी जाती है। तो ये 4 बातें इसकी तारीफ की गई है। ये 4 काम जो यहाँ मेंशन किए गए हैं, इसके ऊपर बड़ा फोकस करें कि खुदा का बेटा जो हर एक चीज से वाकिफ है, ऑमनिशेंट है और हर चीज को जानता है, और वो कामों को देखता है, जिस तरह उसके हाथ के अंदर सितारे और क्षमादान है, और फिर वो एक हाथ से प्लम लाइन लिए हुए कामों का जायजा लेता है कि सीधे हैं या टेढ़े हैं, और उसी के मुताबिक बात करता है। और बनी इसराइल को आमोस की किताब में उससे फरमाया कि मैं दरगुजर नहीं करूंगा, अगर टेढ़ा काम होगा तो उसका बदला दिया जाएगा। और यही कलीसियाओं के लिए, क्योंकि खुदा के बेटे ने अपनी जान
دی है और रूह कुदस हमारी तरक्की के लिए, हमारी मदद के लिए, हेल्प के लिए दिया गया है ताकि हम खुदा के काम को खुदा के विजन के मुताबिक उसकी खेती और अमारत में जब काम कर रहे हैं तो होली स्पिरिट जैसे गाइड करता है उसी तरह काम अंजाम देना है। इसमें कहीं ऊपरी आग, स्ट्रेंज फायर जलने ना पाए, बल्कि खुदा के बेटे की सारी तालीम को होली स्पिरिट जो हमें सिखाता है लेकर चलने वाले बनने। और जो थवातीरा की कलीसिया थी ये बिल्कुल 100% बड़े बोझ के साथ खुदावंद की खिदमत को सरंजाम देती थी, वर्शिप करती थी उस घरोने सिटी के अंदर जहां पर रोमन कैसर की इबादत होती थी, उसको सजदा किया जाता था। ये कलीसिया उस शहर के अंदर मौजूद है पर अपने खुदावंद यीशु की इबादत और प्रस्तुत करती है और क्राइस्ट बखूबी नजर किए हुए है और वो शमादान में फिरता है और खुश है कि उसके काम भले हैं और उसके कामों में खुदा का बेटा सबसे पहले मोहब्बत का जायजा लेता है और कहता है मैं तेरे कामों यानी मोहब्बत को, ईमान को, सब्र को, खिदमत को तो जानता हूं। तो गोया इन बातों में कोई शिकायत नहीं है। इसका मतलब है कि 100% खुदा से मोहब्बत की जा रही है। अगापे लव थवातीरा की कलीसिया के अंदर मौजूद था और फिर फिलाडेल्फिया लव, ब्रदरली लव भी मौजूद था और कलीसिया एक दूसरे से मोहब्बत करती थी बिलीवर्स। और क्राइस्ट को कोई शिकायत नहीं है मोहब्बत के हवाला से, जबकि इफिसस की कलीसिया के अंदर पहली से मोहब्बत छोड़ दी थी। मगर थवातीरा की कलीसिया खुदा के बेटे और खुदा की जात में बाप यहोवा से मोहब्बत करती थी, रूह कुदस के ताबे थी तो ही जो ये मोहब्बत नजर आ रही है। और पहले क्वेश्चन के अंदर पास्टर साइमन ने ये पूछा कि सेवन स्पिरिट जो है कलीसिया कितनी सेवन स्पिरिट के ताबे थी, तो ये सेवन स्पिरिट हिकमत, खिद, मार्फत, खुदामंद का खौफ, मसरत, कुदरत, ये सब कुछ कलीसिया के अंदर वकूअ में आ रहा है। कलीसिया मुकम्मल ताबे थी तो वो खुदा की जात से मोहब्बत कर रही है। तो ये मोहब्बत पाकड़ू बिलीवर्स के खादमों के कलीसियाओं के अंदर डालता है। तो गोया जब मोहब्बत की तारीफ की गई है तो ये खिदमत करने के अंदर बड़े लव के साथ जो है संजाम दे रही है। और फिर ईमान की बात की गई है, फेथ की बात की गई है। काम इत्कादी इस कलीसिया के अंदर नहीं थी, बेइत्कादी इस कलीसिया के अंदर नहीं थी। ईमान के अंदर ये मजबूत कलीसिया थी। तो गोया जो पेट्रा हमारा क्राइस्ट चट्टान है उसके ऊपर ये जिंदा पत्थरों की हैकल मौजूद है और कायम है। ईमान की तारीफ की गई है और गलतियों के खात में लिखा है ईमान मोहब्बत की राह से असर करता है। तो गोया मोहब्बत थी खुदा के बेटे के साथ तो ईमान की भी तारीफ की गई है। तो ईमान उसी वक्त स्ट्रांग होता है, दिखता है, असर करता है और ये कभी कम इत्कादी नहीं जिंदगियों के अंदर आती जब मोहब्बत, प्योर मोहब्बत, लव खुदा की जात के साथ। तो कलीसिया एक दूसरे से बरादराना मोहब्बत करेगी। तो ये मोहब्बत भी मौजूद है, ईमान भी मौजूद है और जब ईमान मौजूद होता है तो वहां खिदमत के अंदर हर तरह की ठोस तालीम और मिरेकल जोर कलीसिया के अंदर होता है और खुदा उनको भरपूर तरीके से लेके चलता है और वो हर हालात का, हर मुश्किल का सामना करते हैं। और बाइबल मुकद्दस के अंदर इब्रानियों के खात में लिखा है बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। बस खुदा के पास आने वालों को ये ईमान रखना चाहिए कि खुदा अपने लोगों की जमात में मौजूद है और अपने तालिबों को बदला देता है यानी रिवार्ड देता है। और यही इस कलीसिया का जो रिवार्ड की जो दूसरे सवाल में मैं बयान करूंगा, क्योंकि ईमान की बड़ी पुख्तगी थी और रिवार्ड भी बहुत खूबसूरत तरीके से जो बयान किए गए हैं थवातीरा की कलीसिया के, और इसका ताल्लुक ईमान के साथ है, मोहब्बत के साथ है। तो ईमान भी मौजूद है, मोहब्बत भी मौजूद है और फिर लिखा मैं तेरी खिदमत को भी जानता हूं। तो यहाँ 5-fold मिनिस्टर जो हैं और कलीसिया का फरिश्ता जो है ये भरपूर तरीके से तालीमी तौर पर खिदमत को सरंजाम दे रहे हैं और 5-fold मिनिस्टर यहाँ पर मौजूद हैं। बाइबल टीचर यहाँ पर हैं, यहाँ एवेंजलिस्ट हैं, यहाँ पास्टर और नबी, हर तरीके से होली स्पिरिट यानी सेवन स्पिरिट की मुकम्मल
تابے داری کے اندر یہ خادم چل رہے ہیں، کیونکہ خداوند خدمت کی بھی تعریف کر رہا ہے. گویا تھواتیرا کہ اس کلیسیا کے اندر رومنس کے بیچ میں یہ خدمت سر انجام دے رہی ہے، ان بدعتی لوگوں کے بیچ یہ خدمت کو سر انجام دے رہی ہے، یہودیوں جودائزم کے درمیان رہ کر یہ خدمت سر انجام دے رہی ہے. اور اس سخت ماحول سے یہ روح جیت کر تھواتیرا کی کلیسیا کے اندر لا رہے ہیں. تو کرائسٹ نے اس کی تعریف کی اور کہا میں یہ تو جانتا ہوں کہ یہ خدمت کا کام، اور پھر صبر، پیشنس تو اسی وقت آئے گا جب دکھ تکلیف. اس کا مطلب ہے کہ وہاں کے لوگ دکھ تکلیف بھی ان خادموں کو، مقدسوں کو دے رہے تھے، تو صبر کا پھل بھی جو روح القدس کا پھل ہے یہاں موجود ہے. تو گویا ایمان، محبت، صبر، خدمت، اس کی تعریف کی گئی ہے. اور بلیورز جو اور اس کے اوپر ایک خوبصورت بات کہی گئی ہے پاسٹر سائمن، وہ یہ کہ تیرے پچھلے کام جو ہے وہ پہلے کاموں سے زیادہ. تو گویا کلیسیا نے خدمت میں، ایمان میں، صبر میں یہ پہلے سے بھی زیادہ سبقت لے گئی. یعنی تعریف کی، کام کم نہیں ہوئے، جیسا کہ آج کل ہم کلیسیاؤں کے اندر اور خادموں کے بیچ میں بھی دیکھتے ہیں کہ وہ دوڑ میں چلتے ہیں، دوڑتے ہیں، مگر پہلے تو بہت ہی کام سر انجام دیتے ہیں، مگر بعض دفعہ آہستہ آہستہ وہ اپنے کام سے پیچھے ہٹتے چلے جاتے ہیں یا کم ہو جاتا ہے. پر تھواتیرا کی کلیسیا کی خدمت، ایمان، صبر اور لو یہ کم نہیں ہوا، لکھا ہے زیادہ ہوا. تو یہ بہت بڑی جو ہے تعریف کی گئی. تو یہ چیزیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ تھواتیرا کی کلیسیا ہولی اسپرٹ کے مکمل تابع تھی. یہ چراغ مکمل طور پر روشن تھا تعلیمی طور پر، اور خادم اور جو لیڈ کرنے والا خادم، پاسٹر، سینئر یہاں پر تھواتیرا کی کلیسیا کا ہے، وہ خدمت کو سر انجام دے رہا ہے. مگر جو ہی تعریف کی جاتی ہے تو خدا مساعد شکایت کر رہا ہے، اور شکایت بھی خطرناک ہو رہی ہے. جبکہ تعریف کے اندر پہلے سے زیادہ کام ہے، مگر جو شکایت جو ہو رہی ہے یہ کلیسیا اس کو نظر انداز کیے ہوئے ہے. وہ چاہتی تو نہیں ہے کہ ایسا ہو جس کی شکایت کی جا رہی ہے، مگر اس سے وہ غافل ہوئی ہے، اور اپنے کاموں کو جو وہ مثبت ہے اس طرف ان کا دھیان تھا، اور ان کا بدعتی تعلیم کی طرف دھیان نہیں تھا. جو فالس پروفیٹس جو تھی، ایزبل نامی وہاں پر جھوٹی نبیہ وہ پھیلا رہی تھی. تو اس کے حوالے سے جو شکایت کی گئی ہے پاسٹر سائمن، میں اس کے حوالے سے جو ڈیٹیل بتانا چاہوں گا. پاسٹر سائمن، جو کویسچن میں آپ نے ایزبل کے حوالے سے جو جھوٹی نبیہ تھواتیرا کی کلیسیا کے اندر ہے، اور بلیورز اس بدعتی تعلیم کے مطابق جو یہاں پر شکایت کی گئی ہے، آپ اندازہ کریں کہ کلیسیا مکمل طور پر جیسا کہ اس کے کام، محبت، ایمان، صبر، خدمت کی تو تعریف کی گئی ہے، پر شکایت یہ کی گئی ہے کہ تو نے اس جھوٹی نبیہ ایزبل کو رہنے دیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ کلیسیا جو پوزیٹیو کام کر رہی ہے وہ اپنے کام کے اندر مگن ہے، پر ایک بدعتی تعلیم کی جھوٹی نبیہ وہاں پر ورک کر رہی ہے، جس کو نظر انداز کر دیا گیا ہے، اس کی طرف توجہ نہیں دی گئی. تو کلیسیاؤں کو بھرپور اپنے کام کے اوپر جو خداوند دیتا ہے توجہ کرنی چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ ایسی کڑوی جڑوں کی بابت، ایسے فالس ٹیچر کی بابت، ایسے لوگوں کے اوپر بھی دھیان دینا چاہیے، اور کبھی بھی غافل نہیں رہنا چاہیے. اور یہ شکایت کی گئی ہے کہ پاسٹر سائمن یہاں کہ تو نے اس جھوٹی نبیہ ایزبل کو رہنے دیا. تھواتیرا کی کلیسیا کے فرشتہ یعنی پاسٹر کو یہ کہا گیا ہے کہ تو نے اس کے اوپر نوٹس نہیں لیا، تو نے اس کو ورک کرنے کی گویا جیسے اجازت دے رکھی ہے، حالانکہ کلیسیا کے کام بالکل ٹھیک تھے. اس لیے ذرا بر بھی اگر کلیسیاؤں کے اندر پاسٹر سائمن کہیں بھی بدعتی تعلیم ہے تو پاسٹر کو فوراً نوٹس لینا چاہیے، اس بدعتی خادم کے حوالے سے، اس بدعتی تعلیم کے حوالے سے. اور جہاں پر خادم جو نوٹس نہیں لیتے وہاں کلیسیاؤں سے شکایت ہو جاتی ہے. اور یہاں شکایت کی گئی ہے اس ایزبل کے حوالے سے جو جھوٹی نبیہ ہے، اور اس کی تعلیم اور یہ کریکٹر کہ یہ سلاطین کی کتاب کے اندر
जो अखियाब शायद इसराइल था उसकी बीवी एजबल, और ये बालीम की प्रस्तिश करने वाली औरत थी, और बाल के झूठे नबी जो 450 और यसीतों के झूठे नबी जो थे ये 400, उसके दस्तरखान पर ये खाना खाते थे। और जो एजबल मुकाबला करती थी, ये एलिया का मुकाबला, जो खुदा का बंदा था, उसके खिलाफ थी। तो एलिया उस दौर के अंदर रूल कुदस से मामूर शख्स, उसने भरपूर खिदमत सरंजाम दी उस दौर के अंदर। इसकी हरामकारियों, जिनाकारियों की वजह से, बुत परस्ती की वजह से, जो इसने इसराइल को गुमराह कर रखा था खियाब और उसकी बीवी एजबल ने, तो 3.5 साल तक एलिया ने आसमान को बंद रखा ताकि बारिश ना हो, और ये बहुत अगेंस्ट थी एलिया के। तो यहाँ पर जो स्पिरिट ऑफ जेजबल है, एजबल की जो रूह यानी एजबल की तालीम यहाँ पर मौजूद है थवातीरा की कलीसिया के अंदर, तो पास्टर ने इसका नोटिस नहीं लिया। हालांकि उस दौर में एलिया नोटिस ले रहा है कि इसराइल के अंदर उसका झूठे नबियों के साथ क्या काम था, मगर यहाँ पास्टर जो है ये उसके ऊपर तवज्जो नहीं दे रहा। तो कहा गया कि तूने उस एजबल को, झूठी नबिया को रहने दिया, जो मेरे लोगों को, मेरे बंदों को हरामकारी करने और बुतों की कुर्बानियां खाने की तालीम देकर गुमराह करती है। तो गोया वो गुमराही के अंदर लगी हुई थी, गोया इनसाइड वो बीच में इस तरह के गलत बिदती तालीम फैलाकर बहुत से लोगों को अपनी तरफ ला रही थी, और वो गोया यूं उनके ज़ेह में डालती थी ये खुदा की बड़ी गहरी बातें हैं। ये खुदा की गहरी बातें तो नहीं, मगर ये वो शैतानी औरत ये कहकर उनको गुमराह कर देती थी कि ये खुदा की गहरी बातें। और फिर क्राइस्ट ने कहा कि जिन्हें तू खुदा की गहरी बातें कहती है वो शैतान की गहरी बातें हैं, यानी नॉस्टिकिज्म था, बुतों की कुर्बानियां जो वहां पर आम थी, और हराम कारी, जिनाकारी। तो ये जो स्पिरिट वर्क कर रही है जेजबल की, झूठी नबिया की, तो ये शिकायत की गई है थवातीरा की कलीसिया से, बिलीवर्स के उस कलीसिया के अंदर ये क्यों मौजूद है। और जो पास्टर जो है, जो लीडर है, वो इसके नोटिस नहीं ले रहा, पर क्राइस्ट ने खत के जरिए बताया कि मैंने उसे तौबा की मोहलत दी, यानी अगर वो वहां पर है तो मैंने उसको मोहलत दी है कि वो तौबा कर जाए जी। मगर वो अपनी हरामकारी से, इस गलत तालीम से तौबा नहीं करना चाहती। आज भी कलीसियाएं, आज भी कई ऐसे खादम जिनके अंदर वो जो स्पिरिट ऑफ जेजबल या स्पिरिट ऑफ बलाम या नॉस्टिकिज्म तो नहीं, पर आज की दुनियादारी की कई बातें पाई जाती हैं, और वो अपनी बातों से तौबा नहीं करते और उसी तरह फिर हलाकत की तरफ जाते हैं। तो गोया उस दौर के अंदर पास्टर साइमन जो स्पिरिट ऑफ जेजबल थी, एजबल की ये गलत तालीम, बिदती तालीम थी, तो क्राइस्ट ने कहा मैंने इसे मोहलत दी, टाइम दिया कि ये तौबा करे, बाज आ जाए अपनी गलत तालीम से, पर वो अपने कामों से बाज नहीं आ रही। तो गोया इसको मैं बिस्तर पर डालता हूं, जो इसके साथ जिना करते हैं उनको मुसीबत में फंसाता हूं। तो गोया यानी जो इस तालीम को मानते हैं, इसके साथ बदकारी करते हैं, इसने वो झूठे नबी पाल रखे हैं, उस तरह जैसे एजबल जो सलातीन के किताब के अंदर, इसराइल के अंदर जिससे झूठे नबी जो बना रखे थे, यहां पर भी उसने ग्रुप बना रखा था। और क्राइस्ट ने कहा कि मैं उनको मुसीबत में फंसाता हूं, बिस्तर पर डालता हूं, यानी मैं उनको बीमार कर दूंगा, मुश्किल में डाल दूंगा। जिस तरह शायद इसराइल अक्सिया जो अखियाब का बेटा था, और फिर यहोराम, तो अक्सिया को उसने बिस्तर पे डाला और बीमार हुआ, वो मर गया। और फिर इसी तरह जो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर एजबल के अखियाब के 70 बेटे थे, याकूब ने उन बुजुर्गों को खत लिखा जिनको ये जो बुजुर्ग इन लड़कों को पाल रहे थे, और याकूब ने कहा कि इन लड़कों को मारकर इनके सर जो है वो मुझ तक पहुंचा दिए जाए। तो वो 70 बेटों के, एजबल के, अखियाब के 70 बेटों के सर काट दिए गए। तो गोया उसे झूठे नबी और अपने बच्चों को जो गलत तालीमात वो दे रही थी, बुत परस्ती की, हरामकारी की, ज़िनाकारी की, तो उसको मुसीबत में फंसाया, वो हलाक हो गए। और यही थवातीरा की कलीसिया में कहा गया
کہ ایسے خادم، ایسے لوگ جو ٹھیک تعلیم بھی رکھتے ہیں پر ساتھ ساتھ کوئی دنیا داری بدعتی تعلیمات رکھتے ہیں تو خداوند کبھی بھی ان کو کلیسیا میں برداشت نہیں کرتا. تو پاسٹر کو کبھی بھی جو ہے کمپرومائز نہیں کرنا، کبھی بھی برداشت نہیں کرنا، اس کو آؤٹ کرنا ہے. اور بائبل میں لکھا ہے میں ان کو ہلاک کروں گا. اور پھر آگے لکھا ہے تاکہ سب کلیسیائیں جانیں، دنیا کی کلیسیائیں جانیں کہ اس کلیسیا کے اندر میں نے ان خادموں کو جو غلط تعلیمات رکھتے ہیں کس طرح آؤٹ کیا. اور وہ منظر سے ہٹ جاتے ہیں بلکہ ہلاک کر دیتا ہے. اور دیکھنے میں آتا ہے کہ یہ خادم کیوں اتنی جلدی مر گیا، کیوں اتنی جلدی کلیسیا سے آؤٹ ہو گیا، وہ جا کے وہ بدعتی تعلیم اپنے اندر رکھتا ہے. تو ایسے ایماندار، ایسے خادم بلیورز جو بدعتی تعلیمات کلیسیاؤں کے اندر رکھتے ہیں، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ خدا کا بیٹا سردار کاہن ہائی پریسٹ شمعدان کو وزٹ کرتا ہے، یہ اس کی کلیسیا ہے. پاک روح ہیون اسپرٹ وہاں پر جنبش کر رہے ہیں، موو کر رہے ہیں شمعدان کے اندر. کو بدعتی تعلیم لے کر وہاں بیٹھ جائے وہ کبھی برداشت نہیں کرتا. اور اگر کوئی خادم جو ہے رکھے گا، برداشت کرے گا، تو ایسے خادم کو بھی وہ آؤٹ کرتا ہے اور کلیسیا شمعدان کو وہ ہٹا دیتا ہے. اور اس کی تعریف تو کی گئی، اس کے کاموں کی خدمت کی، ایمان کی، محبت کی، پر یہ پاسٹر صاحب میں اتنی بدعتی تعلیم جو وہاں پر پھیلائی جا رہی تھی، تو جب نوٹس لیا گیا تو کہا گیا کہ سب کلیسیوں کو معلوم ہوگا کہ میں دلوں گردوں کا جانچنے والا ہوں. دلوں گردوں کا جانچنے کا مطلب ہے ہارٹ اینڈ مائنڈ. میں جانتا ہوں ساری باتوں کو، ان کے اندر کی باتوں کو جانتا ہوں. اگر کوئی باہر بات نہیں لا رہا تو اندر رکھے ہوئے ہے غلط تعلیم، تو وہ جانتا ہے ہر ایک خادم کی تعلیم کو، ہر ایماندار کی تعلیم کو. اور کلیسیاؤں کے سٹرکچر، کیونکہ روح القدس دیا گیا اس لیے تاکہ وہ شمعدان روشن کرے، اور خدا کا بیٹا وزٹ کرتا ہے تاکہ شمعدان روشن رہے. تو یہ 5 فولڈ منسٹر کے ساتھ مل کر ہول اسپرٹ اور خدا کا بیٹا، ہم اس کے نائب ہوتے ہوئے وہاں پر کام کرتے ہیں. تو تھباتیرا کی کلیسیا کو یہ آگاہ کیا گیا ہے کہ وہ اس عورت کو، ایزبل کو جو ہے وہ یہاں سے ہٹائے. اس کو توبہ کی مہلت دی گئی پر وہ توبہ کرنا نہیں چاہتی. لہٰذا میں ان لڑکوں کو ماروں گا، ان فرزندوں کو جو اس تعلیم کے اوپر عمل کرتے ہیں. جیسا میں نے بتایا کہ جس طرح اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ایزبل کے بچوں کو ہلاک کر دیا گیا، جھوٹے نبیوں کو ایلیا نے قتل کروایا، اسی طرح کلیسیاؤں کے اندر ایسے لوگ کبھی قائم نہیں رہتے. کلیسیاؤں کے اندر وہ آؤٹ ہو جاتے ہیں غلط تعلیمات کی وجہ سے. اور آج کل دنیا کے اندر کلیسیاؤں میں جو بدعتی تعلیم کے علاوہ جو دنیا داری کا رجحان پایا جا رہا ہے، دنیا ان کے اندر دکھتی ہے، تو ایسے لوگ بھی پھر کلیسیاؤں کا حصہ نہیں بنتے، اور وہ ویسے بھی منظر سے ہٹ جاتے ہیں کلیسیاؤں سے، اور جسمانی طور پر بھی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. کیونکہ خدا ایسے لوگوں کی برداشت نہیں کرتا جو کلیسیاؤں کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں اور تعلیم کو غلط پھیلانے کا سبب بنتے ہیں. اس لیے دنیا کے اندر غلط تعلیمات جہاں جہاں کلیسیاؤں کے اندر ہوتی ہے، وہ کلیسیائیں ہٹتی چلی جاتی ہیں، وہ خادم ہٹتے چلے جاتے ہیں، یا ان کی ڈیتھ وقت سے پہلے ہو جاتی ہے کیونکہ وہ غلط تعلیمات دے رہے ہیں، اور خدا کا بیٹا کبھی پسند نہیں کرتا. تو یہ ایک شکایت تھی. اور ہولی اسپرٹ تو وہاں پر موجود ہے، جس طرح اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہولی اسپرٹ 7 آئیز اس طرح تو نہیں ان کو زور بخشتا جیسے آج 7 اسپرٹ کی انوائنٹنگ خادموں کے اوپر ہے، مگر وہ اس زور کے اندر بھی انہوں نے کام کیا. جیسے یاہو کو مسح کیا گیا، الیشا نبی نے ایک خادم کو بھیجا کہ جا کر یاہو کو مسح کرے، تو وہ تیل لے کر، جو انوائنٹنگ آئل لے کر گیا، اور اسے جا کے پوچھا یاہو کہاں ہے، تو یاہو کے سر پر ڈالا اور یاہو کو کنگ بنایا گیا. اور پھر یاہو نے ایک تو ایزبل کو ہلاک کیا اور اس کے بیٹوں کو، اور شاہ یوسف یہودا کا بادشاہ تھا، وہ جو یہورام شاہ اسرائیل کے ساتھ دوستی بنائے ہوئے تھا، تو اس نے یہورام کو بھی مارا. جو سرمن جو یاہو سنتا تھا ایلیا کے، اس کے مطابق اس نے اپنے جنرل بدکر کو جو کہا کہ یہ وہ بات جو ایزبل کے ہلاک ہونے کی، اخیاب کے ہلاک ہونے کی، یہورام کے ہلاک ہونے کی، یہ وہ باتیں ہیں جو ایلیا کی معرفت کی گئی تھی. تو خدا نے یاہو کو انوائنٹ کر کے اسرائیل کے اندر یہ کام سر انجام دیے. تو یہاں پر جو تھباتیرا کی کلیسیا کا فرشتہ ہے، انوائنٹڈ خدا کا خادم ہے،
اور دیگر خادم ہیں، انہوں نے کس طرح ایزبل کو وہاں پر اس تعلیم کو رہنے دیا. ان کو بھی اسی طرح سے سٹیپ لینا چاہیے تھا، مگر خدا کے بیٹے نے وارن کیا، آگاہ کیا ہے کہ میں نے اس کو توبہ کی مہلت دی پر یہ توبہ نہیں کرنا چاہتی، لہٰذا اس کے فرزندوں کو میں ہلاک کروں گا. تو یہ تھواتیرا کی کلیسیا کے حوالے سے شکایت تھی، مگر ہولی اسپرٹ نے جو معمولی دے رکھی ہے، ایک خادم کو یاہو سے سیکھنا چاہیے تھا، ایلیا نبی سے سیکھنا چاہیے تھا کہ اس دور کے اندر ایلیا نے کیسے ایزبل کا مقابلہ کیا اور ایزبل کے خلاف اس نے قوم کو وہاں سے نکالا اور جھوٹے نبیوں کو قتل کروایا. تو ایلیا تو نہیں ڈرتا تھا اور ایزبل سخت خلاف تھی. آج کلیسیاؤں کے اندر جتنی مرضی غلط لوگ جو ہے پاسٹرز کے خادموں کے اگینسٹ ہو جائے بے شک، مگر ہم کبھی بھی جو ہے غلط تعلیم اور بدعتی شخص کو کلیسیاؤں کا حصہ بننے نہیں دیں گے. تھواتیرا کی کلیسیا کے اندر یہی کہا گیا. اور پھر پاسٹر سائمن جو بات ہمیں ملتی ہے کہ اس کلیسیا کو کرائسٹ نے کہا کہ ہر ایک کام کے موافق میں بدلہ دوں گا، اور اسرائیل کو بھی اس دور کے اندر پلم لائن سے دیکھتا تھا اور بدلہ دیتا تھا. اور اس نے کہا اس کی کتاب کے اندر میں درگزر نہیں کروں گا. اور جب آپ یسایہ کی کتاب 65 باب پڑھیں تو وہاں لکھا ہے کہ میں ان کو ان کے کاموں کے موافق اور ان کے باپ دادا کے کاموں کے موافق بدلہ دوں گا، اور ان کی گود میں وہ ڈالوں گا، وہ سزا دوں گا ان کو جو ان کے کام تھے. تو خدا اس دور کے اندر ان کو اسیری میں کال وبا میں مارا ان کے کاموں کی وجہ سے. اور آج کی کلیسیاں اگر ٹھیک کام کر رہی ہیں تو خوش ہوتا ہے، اور اگر اس کو شکایت ہے تو آگاہ کرتا ہے، موقع دیتا ہے کہ اپنی غلطی کو ٹھیک کریں. اور اگر نہیں کریں گے تو پھر خدا کے بیٹے کا انٹروڈکشن جو ہمیں تھواتیرا کی کلیسیا کا اور دیگر کلیسیوں میں ملتا ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. اور یہاں پر اپنے انٹروڈکشن میں بتایا گیا خدا کا بیٹا جس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہے اور پاؤں خالص پیتل کی مانند ہے. وہ یہ فرماتا ہے، یہ آگاہ کر کے ان کو بتایا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے اس کلیسیا کو چلنا ہے. جو پاسٹر سائمن میں بات کی گئی کہ جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہ، تو گویا اپنی تعلیم کے اوپر فوکس کر اور آخر تک عمل اس کو کر. لکھا جو آخر تک عمل کرے گا. ساتھ ہی ساتھ میں جو ایک بڑی ایک ریولیشن جو آئرن سیپٹر کے حوالہ سے ہے، لوہے کا عصا اور کوبوں پر جو اختیار دیا گیا جائے گا خادموں کو، اس کے حوالہ سے بھی میں بیان کروں گا. جی ناظرین، آپ نے پہلے کویسچن کا تفصیلی آنسر بائبل کی رہنمائی میں ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن سے جانا. اب ہم دوسرے کویسچن کی جانب بڑھتے ہیں. خدا کے بیٹے کے بارے میں اور اس کی آنکھیں آگ کا شعلہ اور پاؤں پیتل کی مانند، اس کا کیا مطلب ہے؟ اور روح القدس غالب آنے اور اجر کے بارے میں بھی بتائیں، جس میں لوہے کا عصا اور قوموں پر حکومت اور صبح کا ستارہ ہے. اور اس کے علاوہ آج کل کلیسیاؤں اور خادموں کے حوالہ سے ان کے لیے اس میں کیا سبق ہے؟ بلیورز جو کرائسٹ کی ذات کے حوالہ سے تھواتیرا کی کلیسیا کے اندر انٹروڈکشن دیا گیا ہے، گویا کلیسیا کو آگاہ کیا گیا ہے. کرائسٹ نے اپنی پاکیزگی اور راست بازی کے حوالہ سے بیان کیا ہے کہ وہ کلیسیا کا ہیڈ ہے اور 7 اسپرٹس اس نے دے رکھی ہیں، اور وہ کلیسیا کو روشن دیکھنا چاہتا ہے اور بدعتی تعلیم کی برداشت نہیں کرتا. اور بتایا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے. اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ 3 باتیں جو کہی گئیں، ایک تو کرائسٹ نے جو ڈیٹی کے حوالہ سے وہ خدا کا بیٹا ہے، تو گویا جو ایٹریبیوٹ جو نیچر باپ کی ذات کے اندر ہے، خدا کے اندر ہے، وہی بیٹے کے اندر ہے. اور یہاں پر ہمیں جو صاف کرائسٹ کے منہ سے جو بات نکلی ہے کہ وہ خدا کا بیٹا ہے. اور خدا کا بیٹا ہونے کا مطلب ہے جیسے باپ کی ذات کی نیچر ہے وہی جو ہے بیٹے کے اندر پائی جاتی ہے. تو اس کے اندر 2 چیزوں کے اوپر بتایا گیا ہے. پہلی بات وہ اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہے، تو باپ بھی اسی طرح اس کی آئیز بھی آگ کے شعلوں کی مانند ہے. اور حبقوق پہلے باب کے اندر حبقوق کہتا ہے کہ خدا کی آنکھیں پاک ہیں، وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی. تو یہاں پر وہی انٹرپریٹیشن کی گئی ہے کہ خدا کا بیٹا آنکھیں آگ کے شعلہ مانند، یعنی خدا باپ کی طرح، خدا کی ذات کی طرح اس کی آئیز ہیں، آگ کے شعلے ہیں، اور وہ بدی کی برداشت نہیں کرتا.
गुनाह को देख नहीं सकता, यानी पाकीज़गी का वो खुदा है, खुदा का बेटा भी पाक है और यहोवा भी पाक खुदा है। तो गोया उसके खादम भी आग के शोले उसे बना रखा है, सेवन स्पिरिट के अनॉइंटिंग है, तो उनको भी जो है पाकीज़गी के अंदर रहना है। पर थवातीरा की कलीसिया के अंदर जो पास्टर था वो आग का शोला तो था, मगर उसने जो इजबल झूठी नबिया को रहने दिया, वहां पर उसको नोटिस लेना चाहिए था और फौरन आउट करना चाहिए था। हालांकि पास्टर और कलीसिया बिल्कुल ठीक जा रही थी, मगर उसने इस झूठी तालीम को नजरअंदाज किया था, तो खुदा ने उस औरत को, झूठी नबिया को वहां से आउट करने के लिए तालीम दे दी। तो जब आंखें आग के शोला की मानद है, तो उसने बताया कि वो बिल्कुल भी जरा भी बदी को कलीसियाओं के अंदर, बिलीवर्स के अंदर, खादमों के अंदर नहीं देखेगा। ये खुदा की कलीसिया है, ये बॉडी ऑफ क्राइस्ट है, यहां पर बिल्कुल गुनाह नहीं पाया जाए। पाक कलीसिया को लेने के लिए आ रहा है और कलीसियाएं इस पर तवज्जो दें। बाज खिल्त मिल्त लोग कलीसियाओं के अंदर हो जाते हैं, गलत तालीमात भी और दुनियादारी भी उनके अंदर आ जाती है। इसलिए आप देखते हैं बिलीवर्स कि कलीसियाओं के अंदर जो लोगों का आना जाना लगा रहता है कि बाज जो है वो वहां मुकम्मल तौर पर मुस्बत तरीके से जो है कलीसियाओं के पाकीज़गी में नहीं चल पाते या दुनिया में चले जाते हैं और ईमान की कमी भी लोगों के अंदर आ जाती है। वजह यही कि जो ही ये चीजें आती हैं वो कलीसियाओं से आउट हो जाते हैं और खुदा का बेटा भी उनको आउट कर देता है, क्योंकि उसको गुनाह की बर्दाश्त नहीं है, उसकी आंखें पाक है। इसी तरह खुदा के फरिश्ते, खादम वो आग के शोलों की मानद है और उसी तरह पाकीज़गी का ख्याल रखें। तो ये इंट्रोडक्शन के अंदर क्या कहा गया, इसलिए जो झूठी नबिया इजबल की तालीम को उसे आउट करने का कलीसिया से कहा गया कि मैं आऊंगा और उसके फर्जंदों को जान से मारूंगा, और ऐसे लोग हलाक हो जाते हैं क्योंकि खुदा और उसका बेटा पाकीज़गी का खुदा है। ये आंखें आग के शोला की मान। तो ये जो पास्टर साइमन आपने कहा कि ये जो सिफात खुदा के बेटे के अंदर थी, इसका क्या मतलब है, तो वो पाकीज़गी का खुदा। और दूसरी बात कही गई कि उसके पांव जो है पीतल की मानद, खालिस पीतल की मानद उसके पांव की बाबत बात की गई है। तो पीतल जजमेंट को शो करता है, तो इसका मतलब है रेजरेक्टेड क्राइस्ट, उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की और हमारी जजमेंट उसने अपने ऊपर उठा ली। तो जो पीतल के पांव का मतलब यह है कि क्राइस्ट मसलूब हुआ है, उसने अदालत उठाई है, उसने गुनाह उठाए हैं, वो पांव। और जब हम हिजकिय्याह की किताब के पहले बाब में पढ़ते हैं तो जो क्राइस्ट के हवाला से वहां विजन है, उसमें लिखा है उसकी सीधी टांगे हैं। तो सीधी टांगों का मतलब है रास्तबाजी और पाकीज़गी। पांव के हवाला से वहां लिखा हुआ है बिलीवर्स के वो पांव जो थे वो बछड़े के तलवे की मानद वो पांव और मंजे हुए पीतल की तरह थे, यानी खालिस सैकल किया हुआ पीतल। जब बछड़े के तलवे के पांव की मान्यता, तो गोया ये सैक्रिफाइस की बात की गई है। तो यीशु मसीह ने अपनी जान कुर्बान की है और वो रास्तबाजी और पाकीज़गी ही के अंदर उसकी जात खड़ी हुई है और वो खादमों को भी उसी तरह देखना चाहता है। और रास्तबाजी और पाकीज़गी को जब वो कलीसिया में नहीं देखता, तो ये इंट्रोडक्शन दिया गया कि वो जिसकी आंखें आग के शोला की मानद है, खुदा का बेटा है, और फिर पांव पीतल की मानद है, वो फरमाता है। तो हमें क्राइस्ट की जो ये जात का जो पहलू है हमें बताता है कि खुदा के बेटे की कितनी ऑनर है उसकी पाकीज़गी के हवाला से। तो वो जरा भी बर्दाश्त जो है सिन की नहीं करता। ये तीनों बातें, खुदा का बेटा होना, कलीसिया को मालूम हो कि जैसे खुदा की नेचर है वैसे ही बेटे के अंदर लिखा है, जो अलूहियत की सारी मामूदी उसी में मुजस्सम होकर सकूनत करती है। तो गोया रास्तबाजी और पाकीज़गी उसकी जात के अंदर है और वो गुनाह को देख नहीं सकता। और ये सेवन स्पिरिट दे दी गई हैं ताकि मामूदी के साथ चले और उस पाकीज़गी को सामने रखें। कलीसिया के अंदर जरा भी कोई बिदअत तालीम और किसी बिलीवर के अंदर, किसी खादम के अंदर गुनाह नहीं होना चाहिए। उन कलीसियाओं को वो पसंद करता है, उन कलीसियाओं को वो रोशन देखता है और आगाह करता है, गाइड करता है। और अगर कोई कलीसिया नहीं चलती, तो जैसे इजबल के हवाला से कहा गया कि उसके फर्जंदों को जान से मारूंगा और उनको मुसीबत में फंसाता हूं, कि उसकी आंखें पाक है,
وہ بدکاروں کو آؤٹ کرتا ہے اور مصیبتیں, بیماریاں, دکھ, تکلیف, ان کا روزگار جاتا رہتا ہے, ان کے بزنس فلاپ ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کو جو مانتے ہوئے اس کے مطابق نہیں چلتے. تو خدا تو ایسے لوگوں کو کبھی پسند نہیں کرتا کہ وہ باڈی آف کرائسٹ کا حصہ ہوں. کلیسیاؤں کے اندر ان کو جگہ نہیں پھر مل پاتی, اس لیے لکھا سب کلیسیاؤں کو معلوم ہو جائے گا کہ دلوں گردوں کا جانچنے والا میں ہوں, کہ کہاں پر بدی پائی جاتی ہے, کہاں بدعتی تعلیم پائی جاتی ہے, کہاں بلام کی تعلیم پائی جاتی ہے, کہاں نوسٹکزم کی تعلیم پائی جاتی ہے, کہاں اسپرٹ آف جیزبل کی تعلیم پائی جاتی ہے. تو ایک خادم اور 5 فور منسٹر مکمل طور پر کلیسیائیں پاک ہو, راست بازی کے اندر ہو اور ایمان اور محبت کے اندر یہ زندگی بسر کرے. اور پھر کرائسٹ ان کو مشورہ دیتا ہے کہ جن کو ان ابلیس کی گہری باتوں کا نہیں پتا, وہ ناواقف لوگ ہیں, ان کو میں ان کے اوپر بوجھ نہیں میں اور ڈالوں گا, یعنی وہ ناواقف ہیں ان سے, وہ ابلیس کی باتوں سے. تو لہذا کلیسیا کے اندر وہ یہ باتیں آنے ہی نہ پائیں, وہ پاک باتوں کی طرف ہی دھیان دیں. اور ایسے لوگوں کو خدا پسند کرتا ہے. اور لکھا ہے میرے آنے تک, یعنی کرائسٹ کا مطلب ہے ساری دنیا کی کلیسیاؤں کو آگاہ کر رہا ہے, تھواتیرا کی کلیسیا کا پیٹرن دے کر کہ میرے آنے تک, آخر تک اس کے اوپر عمل کرنا ہے, اور جو کچھ تیرے پاس ہے اس کو تھامے رہ. یعنی جو تعلیم محبت میں, ایمان میں, صبر میں, جو ڈاکٹرن, جو انوائنٹنگ کو سمجھتے ہوئے جو کلیسیا کر رہی ہے, اس کو ہولڈ رکھنا ہے, اس کے اوپر قائم رہنا ہے, اس کو نہیں چھوڑنا. اور اگر اس کے اوپر وہ قائم رہے گا کرائسٹ کے آنے تک, کوئی بھی ایماندار, تو مکاشفہ بلیور سنیے کہ ان کو پھر ہولی اسپرٹ جو ہے ریوارڈ دیتا ہے, اور ہولی اسپرٹ پھر تسلی دیتا ہے, زور دیتا ہے. اور ایک اہم بات, اہم تعلیم جو انہوں نے نہیں سنی, وہ آگاہ کرتا ہے کہ جو غالب آئے اس کو وہ اجر عطا کرے گا. اور اجر کے اندر جو تھواتیرا کی کلیسیا کے اندر ہے, اہم باتیں کی گئی ہیں کہ ان کو قوموں کے اوپر اختیار دوں گا, وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کریں گے, اور صبح کا ستارہ ان کو دیا جائے گا, جس کے اوپر بتانا چاہوں گا. پس سائمن جو غالب آنے اور اجر کے حوالہ سے تھواتیرا کی کلیسیا کو ہولی اسپرٹ کہتا ہے, جس کے کانوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. اور اس میں ایک اہم جو بات جس کے اوپر میں ٹیچنگ ابھی دوں گا, جو آئرن سیپٹر کے حوالہ سے ہے, لوہے کے عصا کے حوالہ سے ہے. اور لاسٹ ٹائم میں نے ڈبل ایج سورڈ کے حوالہ سے بتایا, اور آج پکچر کے اندر بھی جو چارٹ میں دکھایا گیا, یہ عصا, لوہے کا عصا جو ہے, یہ ریوارڈ دینے کے لیے کہا گیا ہے کہ میں قوموں پر اختیار دوں گا. یہ بہت بڑا ریولیشن ہے, بہت بڑا ریوارڈ ہے جو تھواتیرا کی کلیسیا کو یہ کہا گیا ہے. اور اس سے پہلے جو کرائسٹ نے بات کی ہے کہ جو کچھ تیرے پاس تعلیم ہے, جو کام تو کر رہا ہے, اس کو اسی طرح, کیونکہ تیرے کام پہلے سے زیادہ ہے, تھامے رہ, اسی طرح تو نے رہنا ہے اور آخر تک عمل کرنا ہے. تو ایسے لوگوں کو جو ہے یہ اختیار قوموں پر دیا جائے گا کہ لوہے کے عصا سے حکومت کرے. جیسا کہ پاسٹر سائمن بلیورز یہ خادم سمجھتے ہیں, اور ان کی خواہش ہوتی ہے کہ 1000 سالہ بادشاہی کے اندر شہروں پر جو ہے ایمانداروں کو اختیار دیا جائے گا. اور ہر ایک خادم کی, ایماندار کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اسی طرح وہ کرائسٹ کے اس اجر کو حاصل کرے, اور شہروں کے اوپر وہ حکمرانی کے لیے خدا سے یہ اعزاز, ریوارڈ حاصل کر سکے. مگر اس میں جو مکاشفہ ہے, جو آخر تک برداشت کرے گا, جو آخر تک میری تعلیم پر عمل کرے گا, یعنی کوئی بدعتی تعلیم اس کے اندر نہ آئے, بالکل ایکوریٹ خدا کے بیٹے کی طرح وہ تعلیم دینے والا ہو, 7 اسپرٹ, ہولی اسپرٹ سے معمور ہو, زندگی بھر غلطی نہ کرے. وہ لوگ, مگر کئیوں کے ردے مٹی کے گھاس پھوس کے ہوں گے, وہ جل جائیں گے مگر خود بچ جائے گا. تو ایسوں کو تو نہیں, وہ تو بچ جائے گا, غنیمت ہے اس کے لیے. مگر جو عمل کرے گا, جو تھام کے رکھے گا, اپنی ذات کو مسیح کے آنے تک محفوظ رکھے گا پالوس رسول کی طرح, ان کو وہ اختیار دے گا کہ قوموں پر ان کو اختیار دیا جائے گا. اور یہ ریوارڈ تھواتیرا کی کلیسیا کے اندر کہا گیا کہ وہ لوہے کے عصا سے ان پر
وہ حکومت کرے گا. جس طرح کمہار کے برتن چکنا چور ہوتے ہیں, اس طرح اتھارٹی پار دی جائے گی اس بلیور کو, ریوارڈ دیا جائے گا جو ہولڈ رکھے گا تعلیم کو, ایجوکیشن کو, ورشپ اور عبادت اور کلیسیوں کے اندر روح سے معمور ہو کر چلے گا, شمعدان روشن رہے گا, اس کو یہ اختیار دیا جائے گا. اور بائبل میں کرائسٹ نے کہا ایسا اختیار میں نے اپنے باپ سے پایا جو زبور 2 میں نے پڑھا کہ انتہائی دنیا کے حصے جو ہیں وہ تجھے میراث کے طور پر میں دوں گا, اور تو لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا اور ان کمہار کے برتن کی طرح ان کو چکنا چور کرے گا. تو یہ کرائسٹ نے بھی یہ اختیار پایا. تو کرائسٹ نے کہا میں نے ایسا اختیار اپنے باپ سے پایا, یعنی میں خدا کا بیٹا ہوں, تم بھی خدا کے بیٹے بیٹیاں ہوں, ایسا ہی اختیار میں دوں گا اگر میری طرح ورک کرو گے, میری طرح آنکھیں جو ہے جس طرح میری پاک ہے, اور راست بازی اور پاکیزگی کا خدا وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا. ایسے لوگ جو تعلیم کو قائم رکھیں گے اپنی زندگیوں کے اندر, ہولی اسپرٹ نے کہا ان کو یہ ریوارڈ ملے گا کہ وہ قوموں پر اختیار رکھیں گے. اور لوہے کے عصا سے, لوہے کے عصا کا مطلب ہے کہ ایک پار ان کے پاس ہوگی, اتھارٹی لائک کرائسٹ, جیسے کرائسٹ کی اتھارٹی ہے ویسے ہی جو ہے, تو وہ کرائسٹ جو ہے وہ رول کرے گا اور ساری قوموں امتوں پر بادشاہی کرے گا. اور یہ بادشاہی 1000 سالہ بادشاہی کا یہاں ذکر ملتا ہے. مگر جب ریوارڈ کی بات آتی ہے تو یہ ابدیت کے اندر بھی ریوارڈ جاتا ہے. تو گویا جب قوموں پر اختیار کی بات ہے تو بلیورز ہمیں یہ بات مکاشفے کو جان جانا چاہیے کہ خدا کا بیٹا ساری زمین کے اوپر اختیار رکھتا ہے, ساری قوموں پر اختیار رکھتا ہے, اور اس کے بیٹے بیٹیاں جو غالب آئیں گے, جو ٹھیک تعلیم کے ساتھ پاکیزگی راست بازی میں خدا کی بھرپور خدمت روح سے معمور ہو کر کریں گے, ان کو بھی یہ اختیار دیا جائے گا کہ لوہے کے عصا سے وہ حکومت کریں. تو گویا 1000 سالہ بادشاہی میں کرائسٹ کے ساتھ کلیسیا اور کلیسیا کے وہ خادم, وہ ایماندار جو بھرپور تعلیم کے اندر مسیح کی تعلیم جو دی گئی ہے روح القدس کے تابع ہو کر کریں گے, وہ لوگ لوہے کے عصا سے حکومت کریں گے, وہ کنٹرول کریں گے شہروں کو, ملکوں کو کنٹرول کریں گے. یہ اختیار جو ہے دیا گیا ہے. تو یہ ریوارڈ مجھے, آپ کو, خادموں کو, کلیسیاؤں کو یہ ملے گا جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں. پاسٹر سائمن, اس میں ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ کلیسیا یسوع مسیح کے آنے پر 1000 سالہ بادشاہی کے اندر اس ضیافت میں شریک ہوگی, اور ہمیں کاہن بھی بنایا گیا ہے اور بادشاہی بھی دی گئی ہے. یعنی بادشاہ کے ساتھ مل کر شہزادے شہزادیوں یعنی کلیسیا اس طرح رول کرے گی 1000 سالہ بادشاہی میں امتوں قوموں کے اوپر. تو جو امتیں قومیں ہوں گی گویا ان کو ایک موقع دیا جائے گا تاکہ وہ آ کر کرائسٹ کی پرستش کریں جو دنیا میں رہ جائیں گی. کلیسیا تو ریپچر ہو کر 1000 سالہ بادشاہی کا حصہ بن جائے گی, اینٹی کرائسٹ کی گورنمنٹ ختم ہو جائے گی, پر دنیا کی قومیں رہیں گی, ان کے اوپر 1000 سالہ بادشاہی میں خدا کا بیٹا رول کرے گا. اور کلیسیا ایماندار خادم بھی لوہے کے عصا سے یعنی مکمل پار اتھارٹی کے ساتھ, جب لکھا کہ وہ کمہار کے برتنوں کی طرح ان کو چکنا چور کرے گا, تو یہ ججمنٹ کی بات ہے, یہ سزا کی بات ہے کہ خدا کے خادم جو آج کلیسیاؤں کے اندر بدی کو جو ہے برداشت نہیں کرتے, اس دور میں ان کو وہاں کھڑا کیا جائے گا حکومت کے اندر تاکہ وہ بدکاروں کو سزا دے سکیں, ان کو لوہے کے عصا کی نوک سے چکنا چور کرے, یعنی وہ ہلاکت میں پڑیں گے. تو 1000 سالہ بادشاہی میں یہ گورنمنٹ ہوگی. اور پھر یہ حکومت کا اختیار آگے بھی پاسٹر سائمن یہ جائے گا, یہ جب نیا آسمان اور نئی زمین اور نیو یروشلم, تو نیو یروشلم کے اندر جو کلیسیا ہے ان دروازوں سے داخل ہو جائے گی, مگر جو امتیں قومیں ہیں یہ بھی وہاں پر 1000 سالہ بادشاہی کے بعد جو نئی زمین کے اوپر ہوں گی, وہاں بھی جو خدا کے لوگ, خدا کے بیٹے بیٹیاں, کلیسیا رول کرے گی. اور وہاں پر بھی جو اس طرح کے لوگ ہوں گے, حالانکہ یہ 1000 سالہ بادشاہی کے اندر شیطان کو قید کر دیا جائے گا, پر بھی فری ول ایک ہے, اگر کوئی قوم یا کوئی شخص گناہ کرے گا تو وہ ہلاک ہوگا, اس کو سزا دی جائے گی. اسی طرح ابدیت کے اندر کلیسیا تو نئے یروشلم کے اندر جو ہے ہوگی,
پر دنیا کی قومیں اس طرح ہوں گی جو 1000 سالہ بادشاہی میں سیوڈ ہو کر آگے آئیں گی. تو یہ ایک پوائنٹ ہمیں نوٹ کر لینا چاہیے کہ یہ رول جو ہے 1000 سالہ بادشاہی میں بھی ہوگا اور بلیورز ابدیت کے اندر بھی ہوگا, نئی زمین کے اوپر بھی ہوگا, چونکہ فری ول جو فرشتوں کے پاس بھی ہے اور ایک انسان کے پاس بھی ہے. جس طرح عدن کے اندر ایک آدم ہوا کے پاس فری ول تھی, اسی طرح جو نئی زمین نئے آسمان کے اندر جو قومیں 1000 سالہ بادشاہی میں سیوڈ ہو کر نکلیں گی, آگے آئیں گی, ان کے اوپر بھی ایماندار اور خدا کا بیٹا رول کرے گا. اور لکھا ہے وہ کمہار کے برتنوں کی طرح چکنا چور کرے گا. یعنی اگر وہاں بھی کوئی فرشتہ یا کوئی شخص جو فری ول ہوتے ہوئے کوئی بدی کرے گا تو وہاں فوراً اس کو سزا دے دی جائے گی. وہاں یہ نہیں کہ پھر کوئی ریزریکشن ہوگی یا پھر کوئی ان کو معافی دی جائے گی, ان کو ہیل میں ڈال دیا جائے گا. تو یہ اختیار بہت بڑا اختیار, یہ بہت بڑی جو ریوارڈ دیا جانے کا یہاں وعدہ کیا گیا ہے. تو پاسٹر سائمن یہ وہی جو بدعتی تعلیم اور بدی کو کلیسیوں کے اندر نہیں آنے دیں گے, ایسے خادموں کو, ایسے ایمانداروں کو یہ ریوارڈ ملے گا. اور ہمیں خدا کا شکر کرنا چاہیے. اور ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا بلیورز جو روز بروز سٹرونگ ہو رہی ہے, معمور ہے اور ٹھیک تعلیم میں ورشپ کر رہی ہے, عبادت کر رہی ہے, خدا کے ساتھ چل رہی ہے. اسی طرح اور دنیا کے اندر, ملک کے اندر بھی کلیسیاں ہیں جو پیور کلیسیاں ہیں, ان کو یہ اختیار دیا جائے گا تاکہ وہ قوموں پر اختیار رکھیں. جس طرح خدا کا بیٹا جو ہے وہ حکومت کرے گا لوہے کے عصا سے پار کے ساتھ, اسی طرح جو غالب آئیں گے ان کو یہ ریوارڈ دیا جائے گا کہ وہ کرائسٹ کے ساتھ 1000 سال بادشاہی میں اور ابدیت میں نئے آسمان نئی زمین میں امتوں قوموں کے اوپر جو ہے یہ رول کریں گے. کیونکہ مکاشفہ 22 باب میں بھی لکھا ہے قوموں کے حوالہ سے جو نئے آسمان نئی زمین میں ہوں گی. اور یہ قومیں امتیں, غور سے سنیے, خدا کا بیٹا ساری دنیا کی قومیں جو ہے, ہر قوم کی نمائندگی, سیوڈ لوگ جو 1000 سالہ بادشاہی میں ہوں گے وہ نئے آسمان نئی زمین کے اندر آئیں گے. پر کلیسیا نئے یروشلم کے اندر رول کرے گی. خدا کے بیٹے بیٹیاں کاہن بھی ہوں گے اور بادشاہ کے فرزند خدا کے بیٹے بیٹیاں, ان کو بادشاہی دی جائے گی اور کہانت کریں گے, کا کام سر انجام دیں گے. تو یہ ایک ریوارڈ جو ہے لوہے کے اساس ہے. پاسٹر سائمن, یہ کلیسیا تھواتیرا کو کہا گیا ہے, یعنی آج کی کلیسیا دنیا کے اندر جو بدی کی برداشت نہیں کرتی اور ٹھیک تعلیم میں چلتی ہے, تھام کے رکھتی ہے مسیح کے آنے تک, یہ ویژن یہ ٹارگٹ کے ساتھ چلیں گی, ان کو اختیار دیا جائے گا تاکہ وہ رول کرے. تو خادموں کو, ایمانداروں کو, کلیسیوں کو یہ ویژن پکڑنا چاہیے کہ وہ رول کریں گے. اگر انہوں نے رول کا اپنے مائنڈ میں یہ ویژن بنا لیں تو پھر آج یہاں پر وہ اس طرح ابلیس کے اوپر جو ہے ان کو بگانے والے ہوں گے. اور اس طریقے سے جس طرح مہار کے برتنوں کو چکنا چور کیا جائے گا, آج کے خادم بھی ابلیس کی قوتوں کو, ہر طرح کی تعلیم کو چکنا چور کرنے والے ہوں اور راست بازی اور پاکیزگی کے اندر زندگی بسر کرنے والے ہونا چاہیے. اور دوسرا ریوارڈ جو پاسٹر سائمن کہا گیا کہ میں صبح کا چمکتا ہوا ستارہ دوں گا, اور یہ بھی بلیورز بہت اہم ریوارڈ ہے. اور مارننگ سٹار کے حوالہ سے 22ویں باب میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ مارننگ سٹار ہے. یعنی جس طرح مارننگ سٹار سورج ہوتا ہے, سن جس سے روشنی, یہ مارننگ سٹار ہے. اسی طرح کرائسٹ جو تاریکی کو بگا دیتا ہے. اور مکاشفہ پہلے باب میں پاسٹر سائمن کرائسٹ کے حوالہ سے کہا گیا اس کا چہرہ ایسے چمکتا جیسے دوپہر کے وقت آفتاب, تیزی کے وقت تیز روشنی, اس طرح جلالی چہرہ. تو نیو یروشلم میں بڑا ہی چراغ ہوگا, اس کی روشنی کے اندر امتیں قومیں چلیں گی اور بلیورز اس کے چہرے کے سامنے, خدا کے چہرے کے سامنے کرائسٹ جیسا چہرہ ان کا ہوگا. یہ معنی ہے کہ میں چمکتا ہوا صبح کا ستارہ دوں گا, یعنی ہماری زندگیاں بھی مارننگ سٹار کی طرح ہو جائیں گی. اور مارننگ سٹار کرائسٹ بھی ہے, کرائسٹ کا ملنا بھی ایک ستارہ ہونا ہے. جیسا کہ پالوس کہتا ہے کہ میں مسیح کو حاصل کروں, یعنی مارننگ سٹار کو حاصل کروں, تو ابدیت میں اس کا ملنا یہ ریوارڈ ہے. مگر اس کے چہرے کے سامنے رہتے ہوئے اسی طرح چمکیں گے
ये भी चमकना, ये भी रोशन, ये भी सुबह का सितारा ही मिलना है। और एक खूबसूरत वर्ष बिलीवर्स मत्ती की इंजील 13वें बाब के अंदर 43वीं आयत में लिखा है, जिसके कान हो वो सुन ले, कि उस रोज अब्दियत के अंदर खादमों के हवाला से लिखा है कि वो खुदा की बादशाही में जो है आफताब की मानद चमकेंगे। और आगे लिखा है जिसके कान हो सुन ले। तो गोया हम भी आफताब की मानद चमकेंगे। ये गोया मॉर्निंग स्टार होना है, यानी जरा भी तारीकी हमारे अंदर नहीं होगी, वो ये रिवार्ड हासिल कर पाएंगे। जो क्राइस्ट जिस तरह उसको मॉर्निंग स्टार कहा गया, इसी तरह बिलीवर्स को भी। और पास्टर साइमन, जैसा कि आपने कहा कि आज की कलीसियाओं, खादमों, ईमानदारों के लिए क्या सबक है, तो यही सबक है कि हम रिवार्ड पर नजर करें और पाकीज़गी के साथ, ईमानदारी के साथ और रास्तबाजी में जिंदगी बसर करें और तालीम को थाम कर रखें। कहीं भी गफलत ना करें, कहीं भी बिदअती तालीम कलीसियाओं और जिंदगियों में ना आए हो। खादम भरपूर मामूर होकर तालीम को जिंदगियों में रखकर अपने चिराग को रोशन रखें, एक गवाही हो, खिदमत हो, खुदा के साथ चले और दुनियादारी बिल्कुल जिंदगी में आने ना पाए। और थवातीरा की कलीसिया की जो तारीफ की गई है, उसी तरह खुदा का बेटा जब आज कलीसियाओं को देखता है, जब टेम्पल ऑफ गॉड कलीसिया को देखता है, तो खुश हो कि बिलीवर्स खानदान खुदा में चलते हैं, खादम प्रॉपर तालीम में चलते हैं, ईमान में है, मोहब्बत में, सब्र में है, खिदमत के अंदर है, वर्शिप करते हैं, इबादत करते हैं, दुनियादारी से दूर है और रूल कुदस 7 स्पिरिट के जेर असर उसको लेकर, उसके ताबे होकर 5 फोल्ड मिनिस्ट्री के साथ चिराग को रोशन रखे हुए हैं। एक गवाही हो, रूहें जीती जाए। तो ये टेम्पल ऑफ गॉड कलीसिया के बिलीवर्स फैमिलीज खादमों को ये नसीहत मैं भी करूंगा, सबक है हमारे लिए कि रूल कुदस फरमाता है, रूल कुदस गालिब आने वालों को अजर का कहता है। हम ईमान लाते हैं कि जब हम इसी तरह जो भरपूर तरीके से पास्टर साइमन खुदा को खुश करेंगे और तालीम को होल्ड करेंगे, तालीम पर कायम रहेंगे, तो वो अपने साथ हमें रूल करने का मौका देगा। एरन सेप्टर से, लोहे के असा से, यानी पार के साथ इतना बड़ा इख्तियार, और उस इख्तियार को आज इब्लीस की कुव्वतों के खिलाफ इस्तेमाल करें, क्योंकि ये इख्तियार अब भी हमारे पास है। सांप और बिच्छू को कुचलो और इब्लीस की सारी कुव्वत पर गालिब आओ। तो गोया खुदा के बेटे हम जब लेपालिक बन गए हैं, तो उसी जोर के अंदर रूल कुदस से रानमाई लेते हुए हम आगे बढ़े। हिम्टोलॉजी के हवाले से हम स्टडी दे रहे हैं, तो रूल कुदस हमारी मदद कर रहा है, हमारा हेल्पर है। उससे जोर लेते हुए, कुव्वत लेते हुए हम फोकस करें कि हम वो रिवार्ड को उस लोहे के असा से कौमों पर हुकूमत करेंगे। ये इख्तियार हमें मिलेगा। आज भी मसीह में इख्तियार रखते हैं। तो पास्टर साइमन और बिलीवर्स, टेम्पल ऑफ गॉड कलीसिया और तमाम कलीसियों को ये मैं आगाह करूंगा, नसीहत करूंगा कि जिस तरह खुदा का बेटा जो थवातीरा की कलीसिया को खत लिखवा कर और रूल कुदस फरमाता है, हम भी गालिब आने वाले हों और रिवार्ड हासिल करने वाले हों, उस पर हमारा फोकस हो और सुबह का सितारा रिवार्ड में दिया जाएगा और लोहे के असा से कौमों पर हुकूमत करेंगे। जिसके कान हो वो सुने कि रूल कलीसियाओं से क्या फरमाता है। तो होली स्पिरिट तसल्ली देता है, उसको रंजीदा नहीं करना, उसकी आग को बुझाना नहीं है, बल्कि रूल कुदस से रोज बरोज मामूर होते चले जाना है और कलीसिया में रहते हुए खुदावंद को खुश करना है और उसके किंगडम के काम को आगे पास्टर साइमन फैलाते जाना है। और रिजॉइसिंग टाइम के अंदर बिलीवर्स आपके साथ मिलकर, पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर, मैं दाऊद का ज़बूर 119 के मुताबिक ये कहूंगा, ऐ खुदावंद मुझे अपने फरमान की राह पे ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने खास बरकत को हासिल किया होगा। और आज हमने तवातीरा की कलीसिया के बारे में जाना कि खुदा उसकी तारीफ करता है और बिदअती तालीम के अगेंस्ट है, और स्पिरिट ऑफ जेज़बल जिसको इस बिदअती तालीम के साथ कंपेयर किया गया है, उसका हुक्म खुदा ने दिया है कि हमें ऐसी तालीमों के खिलाफ उठ खड़े होना है और उनको कलीसियाओं से आउट करना है। और इसके अलावा यीशु मसीह की आंखों के बारे में, जो कि आग के शोले हैं और पांव पीतल की मानिद हैं, उसके बारे में हमने टीचिंग को हासिल किया और लोहे के असा के बारे में जाना कि किस तरह उससे
وہ حکومت کرے گا اور یہ اختیار وہ ہمیں بھی سونپے گا. اور صبح کے ستارے کے بارے میں ہم نے ٹیچنگ کو حاصل کیا. امید ہے آپ نے اس سے خاص برکت کو حاصل کیا ہوگا. آپ اس ٹیچنگ کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے برکت کو حاصل کریں. ناظرین، آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ جو کہ بیت الہم چوک بہار کالونی لاہور میں واقع، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. آپ سنڈے سروس میں جس کا ٹائمنگ 9 سے 12 بجے ہے اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اور آج کل ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن اٹرنل ریفیوج کے حوالہ سے ایک نیو سیریز دے رہے ہیں جس سے لوگ برکت کو حاصل کر رہے ہیں. آپ بھی آئیں، دوسروں کو بلائیں تاکہ ہم سب مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں. اگلا جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس یو پاکستان. آمین.